औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज जो हमारा टॉपिक है वो है कॉन्स्टिट्यूशन डेवलपमेंट ऑफ पाकिस्तान। तो कॉन्स्टिट्यूशन डेवलपमेंट ऑफ पाकिस्तान के लिए हमें पहले कॉन्स्टिट्यूशन को समझना होगा। इससे पहले मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, उसमें मैं मुकम्मल तरीके से बयान कर चुका हूँ कि व्हाट इज़ कॉन्स्टिट्यूशन। यहाँ पर मैं आपको सिर्फ ये एक्सप्लेन कर दूँ कि कॉन्स्टिट्यूशन भी 3-4 किस्म के होते हैं। 4 टाइप्स हैं। एक है रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, एक है अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन, एक है फ्लेक्सिबल कॉन्स्टिट्यूशन और एक है रिज्ड कॉन्स्टिट्यूशन। तो बाज कॉन्स्टिट्यूशन बहुत बहुत रिज्ड होते हैं, जिसमें अमेंडमेंट्स करना बहुत मुश्किल होता है, जिस तरह अमेरिका का कॉन्स्टिट्यूशन है। बाज कॉन्स्टिट्यूशन ऐसे हैं जिसमें आसानी से कॉन्स्टिट्यूशन हो सकता है, जिस तरह जो लचकदार होते हैं, जिस तरह पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन। रिटन कॉन्स्टिट्यूशन और अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन में सिर्फ फर्क ये है कि ये कॉन्स्टिट्यूशन जो है ये रिटन होता है, लिखा हुआ होता है, और ये कोडिफाइड होता है, और ये पार्लियामेंट से पास होता है। जबकि अनरिटन भी रिटन होता है, ये नहीं कि ये अनरिटन होता है, लेकिन ये कोडिफाइड नहीं होता और ये असेंबली से उस वक्त पास नहीं होता। इसमें ये होता है कि सन 1790 में ये वाकया हुआ था और इसमें ये ऑलरेडी इस तरह हुआ था, तो उसको दोबारा जो है पार्लियामेंट से पास करने की जरूरत नहीं होती, बल्कि उसको उसी तरीके से पास कर दिया जाता है और वो उसी कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा बन जाता है फिर। तो इस तरीके से जिसको रिटन और अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन का नाम दिया जाता है। अच्छा, अब हम आते हैं अपने कॉन्स्टिट्यूशन डेवलपमेंट टॉपिक की तरफ। कि पाकिस्तान देखिए, जब आज़ाद होता है तो उस वक्त पाकिस्तान का अपना कोई कॉन्स्टिट्यूशन नहीं था। तो उन्होंने 1935 एक्ट में सर्टन अमेंडमेंट्स करके एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, जिसको हम कहते हैं प्रोविजनल कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1947। बाज लोगों की ये गलत फहमियाँ है कि हमने 1935 एक्ट ही को अपना कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था और उसको हम कहते हैं 1935 एक्ट, जबकि ये गलत है। हमने हमने इसमें अमेंडमेंट्स करने के बाद इसको नाम दिया प्रोविजनल कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1947 ऑफ पाकिस्तान। तो ये हमारा पहला कॉन्स्टिट्यूशन था। और जब इसके बाद हमने एक प्रोसेस शुरू किया, एक कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी बनाई, जिसका प्रेसिडेंट जो था वो कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह थे, और फिर उसके बाद प्रेसिडेंट जो बने स्पीकर थे मौलवी तमीजुद्दीन। उन्होंने एक कमेटी तश्कील दी जिसको ये काम दिया गया, जो 69 मेंबर्स पर मुश्तमिल था। उसको ये काम दिया गया कि आपने ऐसे करना है कि आपने इस कॉन्स्टिट्यूशन के लिए एक बुनियाद फराहम करनी है कि ये कॉन्स्टिट्यूशन किस तरह होगा, सेकुलर होगा या इस्लामिक होगा। और फिर 1949 में ये एक माइलस्टोन रिजल्ट देते हैं, जिसको हम मैग्ना कार्टा कहते हैं। मैग्ना कार्टा क्यों कहते हैं? क्योंकि 1215 में वहां पर भी, यूरोप में भी जो है कॉन्स्टिट्यूशन डेवलपमेंट का आगाज हो चुका था, जो जिसको हम कहते हैं मैग्ना कार्टा। तो Magna Carta is also laid a foundation for the constitution development. इसी तरह पाकिस्तान में भी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन ने एक मैग्ना कार्टा का किरदार अदा किया। पहले ये याद रखिए 79 मेंबर थे, बाद में ये 69 बने। अब ये किस तरह बने, ये अलग एक दास्तान है। फिर इसी को 31 मेंबर उस वक्त जो है मौजूद थे। 10 ने इसके खिलाफ वोट दिया और 21 ने इसके हक में वोट दिया। फिर इसमें बहस मुबाहिसे हुए और 49 जो 12 मार्च 1949 है, उसको ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है पास हो गया। अब इसने एक फाउंडेशन डाल दी। फिर इसके बाद BPC 1 आता है, जो बेसिक प्रिंसिपल कमेटी है, उसको जो है बयान किया जाता है लियाकत अली खान के जरिए से 1950 में, लेकिन वो भी फेल हो जाती है। फिर दूसरी BPC बनाई जाती है, वो भी फेल हो जाती है, और वो जो है असेंबली में एक्सप्लेन करते हैं कौन, ख्वाजा नजीमुद्दीन साहब। लेकिन फिर उसके बाद जो दौर आता है, वो आता है मोहम्मद अली बोगरा, जो बोगरा फार्मूला के नाम से जाना जाता है। तो बोगरा फार्मूला जो है, दरअसल ये पेश करते हैं आपको कि इसी के जरिए से फिर इन मशरकी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान के दरमियान जो जो जितने भी इख्तिलाफात थे, वो खत्म होते हुए नजर आ रहे थे।
اچھا، اب اسی کے ذریعے پھر 1954 میں اسی کانسٹیٹیوشن جو اسمبلی تھی، اس کو 24 اکتوبر 1954 کو جو ہے وہ ختم کر دیا گیا، کیونکہ وہ کورٹائل کر رہے تھے کس چیز کو، گورنر جنرل کے جو پاورز ہے اس کو کورٹائل کر رہے تھے۔ اچھا، اب یہاں پر جب غلام محمد کو پتہ چلتا ہے تو وہ اس کی اسمبلی کو ڈسمس کر دیتا ہے۔ اب اس کے بعد جو ہے مولوی تمیز الدین کیس چلتا ہے۔ اس وقت تو ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ نہیں تھے، اس وقت اس کا دوسرا نام تھا، فیڈرل تھا، اور ایک سوری میں نام بھول رہا ہوں، لیکن ایک فیڈرل، اس کو فیڈرل کہتے تھے۔ جیسے یہاں پر جو ہائی کورٹ کی بات کریں تو وہاں پر جو مولوی تمیز الدین تھا اس نے تو کیس جیت لیا، لیکن سپریم کورٹ میں جو ہے وہ ہار گئے۔ اب اسی کے ذریعے سے اس میں ایک طوالت پیدا ہو گئی، کیونکہ یہ 9 ایئرس تقریباً بنتے۔ اب 1955 جون جولائی میں یہ جو ہے دوسری کانسٹیٹیوشن ڈیولپمنٹ کے لیے ایک دوسری کانسٹیٹیوشن اسمبلی جو ہے بنتی ہے، اور وہ ایک کانسٹیٹیوشن آف پاکستان بناتی ہے، جو کہ پہلا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان بنتا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں 1956 کانسٹیٹیوشن۔ اور 23 مارچ کو دراصل ہم ڈومینین سٹیٹس سے آزاد ہو جاتے ہیں۔ اٹس مین کہ اسی دور میں جو 1956 اور 23 مارچ تھا، تو اس بیہاف پر ہم ایک آزاد مملکت تب بنتے جب ہمارا اپنا ایک کانسٹیٹیوشن بن جاتا ہے، جبکہ انڈیا 1950s میں اس کو بنا چکا تھا۔ پھر ود ان 2 ایئرز جو جنرل ایوب خان ہے، انہوں نے 7 اکتوبر 1958 کو پھر مارشل لا لگا دیا۔ جب مارشل لا لگتا ہے، مارشل لا لگا سکندر مرزا نے، اور پھر اس مارشل لا کے لگنے کے بعد اس کو ایبروگیٹ کر دیا گیا 1956 کانسٹیٹیوشن کو۔ پھر جب 27 اکتوبر کو جو سکندر مرزا ہے اس کو بھی صدارت سے بھی فارغ کر دیتے ہیں، اور ایوب خان جو ہے وہ بن جاتا ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان۔ اب وہ اس کے لیے کام شروع کرتے ہیں، اور 1961 میں ایک کانسٹیٹیوشن وہ بنا دیتے ہیں، لیکن وہ اس کی کچھ شکیں جو تھی وہ ایوب خان کو پسند نہیں تھی، اس لیے اس کو ختم کر دیا گیا، اور دوبارہ اس کو شہاب الدین کو ٹاسک دیا گیا کہ آپ جو ہے ایک اور کانسٹیٹیوشن بنائیں۔ لہٰذا پھر 1962 میں جو 8 جون کو یہ امپلیمنٹ ہوتا ہے، اور اس کو ون مین شو جو کانسٹیٹیوشن کا نام دیا جاتا ہے، اور ایک کانسٹیٹیوشن بنا دیا جاتا ہے، اور وہ 8 جون کو اس ملک میں امپلیمنٹ ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد یہی کانسٹیٹیوشن چلتا ہے، اور پھر 25 مارچ 25 مارچ 1969 کو یہ کانسٹیٹیوشن ایبروگیٹ کر دیا جاتا ہے، کیونکہ دوبارہ مارشل لا لگ جاتا ہے، اور وہ مارشل لا ہوتا ہے جنرل یحییٰ خان کا، اور جنرل یحییٰ خان پھر اس کو جو ہے ایبروگیٹ کر دیتے ہیں، اور 1970 میں ایل ایف او وہ لے کر آتے ہیں، اور اسی ایل ایف او کے ذریعے سے وہ 1970 میں الیکشن کرواتے ہیں۔ اب جب یہ 1970 میں الیکشن کرواتے ہیں تو اس الیکشن کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ پاکستان دو لخت ہو جاتا ہے، اور جو مجیب الرحمان تھے اور بٹو جو تھے، ان دونوں کے درمیان تنازعات ہو گئے، کیونکہ اگر رولز کو دیکھا جائے تو وہ مجیب الرحمان کے حق میں آتا ہے، اور اس کو چاہیے تو وہ پرائم منسٹر آف پاکستان بنے، کیونکہ وہ آلریڈی 162 سیٹیں وہ جو ہے جیت چکا تھا، 62 سیٹیں جو ہے وہ جیت چکا تھا، اور ان کی یہ وہ تھی کہ انہوں نے 2 سیٹیں ہاری، کیونکہ ایک سیٹ جو ہے تا وہ نور الامین کو دے دی گئی تھی، کیونکہ وہ اس کی بہت ریسپیکٹ کرتا تھا مجیب الرحمان، اور ایک آزاد انڈیپینڈنس ایک کینڈیڈیٹ تھا، اس نے جیت لی تھی۔ اچھا، اس کے ذریعے سے پاکستان دو لخت ہوتا ہے، اور وقت آتا ہے 1971، پھر 20 اپریل 1971 سے جو ہے بٹو کا دور شروع ہوتا ہے، اور بٹو اس دوران جو ہے وہ ایک انٹرم کانسٹیٹیوشن کو جو ہے لانچ کرتے ہیں، جس کو 1972 کانسٹیٹیوشن آف پاکستان، انٹرم کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا نام دیا جاتا ہے۔ اس کے ہوتے ہوئے پھر وہ ایک کانسٹیٹیوشن پر کام شروع کرتے ہیں، جس میں 25 رکنی ٹیم جو ہے وہ شامل کرتے ہیں، اور اسی کے ذریعے سے وہ پاکستان کو ایک بہترین کانسٹیٹیوشن دیتے ہیں، جس کو ہم کہتے ہیں 1973 کانسٹیٹیوشن۔ تو 1973 کانسٹیٹیوشن 1973 سے لے کر آج تک 2025 تک جو ہے یہ چلا آ رہا ہے۔ اچھا، اس دوران اس میں کافی امینڈمنٹس ہوئی،
پہلا امینڈمنٹس ہوا جو مشرقی پاکستان کو ایکسپٹ کرنے کا تھا، پھر ہوا قادیانوں کے لحاظ سے تھا. اس طرح آج تک اس میں 26 امینڈمنٹس جو ہے پاس ہو چکے ہیں. دراصل یہ تقریباً 31 امینڈمنٹس بنتے ہیں، لیکن پاس ہوئے اس میں 26 امینڈمنٹس ہیں. اس طرح آج تک دیکھیں تو اس میں کافی بہترین قسم کے امینڈمنٹس ہوئے ہیں. اس طرح آپ دیکھیں 18 امینڈمنٹس کو اگر آپ دیکھیں تو اس کا مقصد یہ تھا کہ جو 1940 میں ہم نے بیان کیا تھا کہ ہر صوبے کو اس کے اختیارات دے دیے جائیں اور اس کو اٹانومس ڈکلیئر کیا جائے، تو اسی میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ 18 امینڈمنٹ میں کہ آپ اس کے اختیارات اس کو سونپ دیں اور مرکز جو ہے سب کا جو ہے نگران ہوگا. تو یہ تھا کانسٹیٹیوشن ڈیولپمنٹ. تو اس کے ذریعے ہم نے یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ کانسٹیٹیوشن جو ہے، جو جیسے پاکستان آزاد ہوتا ہے 2025 تک اس میں کتنے چینجز آئے، کون سے کانسٹیٹیوشن پاس ہوئے اور وہ کن مراحل سے گزرے ہیں. تو اس میں ہم نے یہ بتانے کی کوشش کی ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ٹاپک میں انشاءاللہ. شکریہ، السلام علیکم.